मौलाना साहब एक लड़की से मोहब्बत हो गई है, मुझे तावीज दे दीजिए, वो मैं पहनूं। और तावीज पे नजर पड़े, वो लड़की देखते ही भागते हुए मेरे साथ चली आए। मौली साहब ने पूछा लड़की का नाम क्या है? लड़के ने कहा लड़की का नाम मत पूछो, बस तावीज के टाइम पे उठाते माइक पकड़ के, रोजदार भाइयों उठो, सहरी कर कीजिए, इस वक्त 4 बज चुके हैं, इस वक्त 4:15 बज चुके हैं। फिर उसमें नात पढ़ेंगे, नज़म पढ़ेंगे, हम्द पढ़ेंगे। मौलाना जर्जिस अंसारी के बयानात सुनने के लिए मौलाना साहब के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल मौलाना जर्जिस अंसारी स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इसी तरीके से दुआ मांगना, मदद तलब करना सिर्फ अल्लाह से। एक मदद तो ये होती है कि मौलाना साहब कुछ लिखना है, आपके पास पेन है? मैंने निकाला, हमने कहा लीजिए लिख लीजिए। ये मदद तलब करना नहीं है, ये ज़रूरत है। आप हमारे मोहताज हैं, कल मुझे ज़रूरत पड़ गई आपसे, अरे साहब 100 रुपये उधार दे दीजिए ज़रा, आज घर में चूल्हा नहीं जला है, हम जैसी तनख्वाह मिलेगी हम आपको दे देंगे। आपने हमें 100 रुपये दे दिए। इसको मांगना नहीं कहते हैं, क्योंकि ये आपकी जरूरत को मैंने पूरा कर दिया, और आपको कभी जरूरत पड़ी तो हमने आपकी जरूरत पूरी कर दी। बीवी से खाना मांग लिया, खाना ला, लोग कहते लो बीवी से खाना मांग लिया, ये शिर्क नहीं है? नहीं है। क्यों? बीवी भी मोहताज है और शौहर भी मोहताज है। बीवी को आटा मैंने लाके दिया, चूल्हा मैंने लाके दिया, गैस सिलेंडर लाके मैंने दिया, दाल लाके मैंने दी, सब्जी लाके मैंने दी, मीट गोश्त मछली लाके मैंने दिया। बीवी हमारी मोहताज है, हमने ये सारी चीजें लाके दे दी। अब उसने बना दिया और पकाकर तैयार कर दिया, तो अब हमने उससे कहा लाओ खाना लाओ, उसने लाकर मेरे सामने रख दिया। तो जर्जीस ने अपनी बीवी से खाना मांगा तो ये शिर्क नहीं है, इसलिए कि जर्जीस पके हुए खाने का मोहताज है, और बीवी ने हमें दिया ये खुदा नहीं है, इसलिए कि बीवी भी अपने शौहर की मोहताज है, इसलिए कि उसको दाल पानी सब्जी रोटी और ये सारी की सारी चीजें, चीनी शक्कर और चाय की पत्ती और दूध वगैरह, ये सारी चीजें मैंने ला कर दी हैं। इसलिए ये जरूरियात जिंदगी है जो एक दूसरे से लगी हुई हैं। मदद तलब करना, जैसे हम आपसे कहें 5 साल हो गए शादी को, बेटा नहीं हो रहा है, मौलाना साहब आप मुझे बेटा दे दीजिए। कितने मौलवी ऐसे हैं कि जिनके पास खुद बेटे नहीं है, वो तुम्हें बेटा क्या देंगे? मौलाना साहब एक लड़की से मोहब्बत हो गई है, मुझे तावीज दे दीजिए, वो मैं पहनूं। और तावीज पे नजर पड़े, वो लड़की देखते ही भागते हुए मेरे साथ चली आए। मौली साहब ने पूछा लड़की का नाम क्या है? लड़के ने कहा लड़की का नाम मत पूछो, बस तावीज दे दो। मौलाना साहब ने कहा नहीं, नाम तो बताना ही पड़ेगा, जब तक नाम लिखूंगा नहीं तब तक वो तेरी तरफ भाग कर कैसे आएगी? लेकिन 100% गारंटी है कि अगर नाम बताओगे और तावीज पे नाम लिख दूंगा तो वो तुम्हारी दीवानी हो जाएगी। लड़के ने जो नाम बताया वो मौलाना साहब की बेटी निकली। मौलाना साहब गुस्से से आगे लाल पीले, शर्म नहीं आती, तू मेरी बेटी का नाम बता रहा है? अरे साहब आप अपनी बेटी के लिए तावीज नहीं दे सकते हैं तो किसी दूसरे की बेटी को भागने के लिए तावीज क्यों दे रहे हो? जो चीज गलत आपके लिए, आपकी बेटी के लिए देना गलत है, तो दूसरे की बेटी को भागने के लिए तावीज देना सही कहां से हो गया है? कौन से मदरसे से पढ़ के आए हो मौलाना साहब? जर्जीस की नजर में ऐसे मौलवी नहीं, कठबुल्ला कहलाते हैं। ये चीज भिखारीपन है, ये चीज मांगना है, और ये कोई नहीं दे सकता सिवाय अल्लाह के। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। अल्लाह तो वो है जिसको चाहे बेटियां दे, अल्लाह वो है जिसको चाहे बेटे ही बेटे दे, अल्लाह वो है जिसको चाहे बेटियां ही बेटियां दे, और जिसको चाहे बेटी बेटे ही बेटे दे। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा, और जिसको चाहे बेटा बेटी दोनों दे, और जिसको चाहे कुछ न दे, बांझ बना दे। अब क्या प्रॉब्लम है भाई? अब क्या परेशानी है?
इतनी देर मुझे बोलते हुए हो गई, 11:30 से बोल रहा हूं, 12:05 हो गए हैं, 35 मिनट बोलते हुए हो गया, अभी तक आप खामोश नहीं हो रहे। एक बार सेट करके आप भी बैठ जाइए, कुछ भी हो एक बार सेट कर ले, और घुमाना है तो एक बार घुमा लीजिए, मेरी परमिशन है, लेकिन बार बार नहीं। अगर पब्लिक होता है वीडियो में रिकॉर्ड करना है, पब्लिक को लेना है, ले लीजिए एक बार, मेरी तरफ से परमिशन, लेकिन बार बार नहीं। तो अब लीजिए, हम बोल रहे हैं ना, तो परमिशन दे रहे, तुम नहीं ले रहे, हो गया तो खामोश रहिए, डिस्टर्ब होते हैं, वैसे भी डिप्रेशन में हैं तो आप लोग और टेंशन दे रहे हैं हमको। तो मेरे भाइयों जरा सुनिए, कितनी बड़ी बात कही अल्लाह ने, यहाबु लिमन यशाउ इनासन व यहाबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। वो अल्लाह ही तो है जिसको चाहे बेटियां दे, जिसको चाहे बेटे दे, यानी जिसको चाहे बेटियां ही बेटियां दे, और जिसको चाहे बेटे ही बेटे दे। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा, और जिसको चाहे बेटा भी दे बेटी भी दे, दोनों दे। वयहबु लिमन यशाउ, और युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा, बेटे बेटियां दोनों दे, और जिसको चाहे तो अकीमा बांझ बना दे, कुछ न दे। अब देख लीजिए, नबियों के साथ भी ऐसा हुआ। हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम एक नबी है, अल्लाह ने बेटियां ही बेटियां दी थी, इनको कोई बेटा नहीं था। अरे पैगंबर भी तो चाहते थे कि हमारे पास बेटी हो बेटा भी दोनों हो। हर आदमी चाहता है कि कम से कम 2 बच्चे, तो एक बेटा एक बेटी हमारे पास हो जाए, बहुत अच्छा है, हर आदमी चाहता है। नबी भी चाहते थे कि हमारे पास बेटा भी हो बेटी भी हो, लेकिन अल्लाह ने हजरत शुआइब को सिर्फ बेटियां ही बेटियां दी, एक भी बेटा नहीं दिया। और याकूब अलैहिस्सलाम को देख लो, वो भी तो एक नबी थे, अल्लाह ने याकूब अलैहिस्सलाम को बेटे ही बेटे दी और एक भी बेटी नहीं दी है। और सारे बेटों ने मिलकर, सोतेले बेटे थे, दूसरी बीवियों से थे, मिलकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में फेंक दिया था, वीरान कुएं में। सुनिए, अल्लाह ने शुआइब को बेटियां ही बेटियां दी और याकूब को बेटे ही बेटे दिए, और मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह ने बेटा भी दिया बेटी भी दी। बेटे कासिम, अब्दुल्ला, इब्राहिम, ये बेटे थे नबी अकरम के। ये अलग बात है कि वो पैदा होते ही 1.5 साल तक जिंदा रहे और फिर इंतकाल हो गया, ये एक अलग बात है, लेकिन बेटा भी दिया, कासिम दिया, अब्दुल्ला दिया, इब्राहिम दिया, और बेटियां भी दी, ज़ैनब दी, रुकैया दी, उम्मे कुलसूम दी और फातिमा दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शुआइब को बेटियां ही बेटियां, याकूब को बेटे ही बेटे, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को बेटा बेटी दोनों दी, और ईसा अलैहिस्सलाम को न बेटा दिया न बेटी दी। उनकी शादी नहीं हुई और जिंदा आसमान पर उठा लिए गए। मेरे भाइयों, अल्लाह ने उनको बीवी तक नहीं दी, उनको बेटे और बेटियां भी नहीं दी, कुछ भी नहीं दिया। तो उसी को अल्लाह कह रहा है, ये हमारी कुदरत है, हम जिसको चाहे बेटियां दें, जिसको चाहे बेटा दें। मौलाना जर्जिस के पास ऐसा कोई तावीज नहीं है कि आप अपनी बीवी से हम बिस्तर हो और जर्जिस साहब की दुआ से लड़का हो जाए, या जर्जिस साहब लड़के की दुआ दे दे या लड़की की दुआ दे दे। लड़का और लड़की देने का इख्तियार सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है। आप ये दुआ कर सकते हैं कि रब्ब हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह मुझे साले बेटा अता फरमा। आपको बेटे की जरूरत है, बेटा मांगो, जिंदगी भर मांगो, मांगते रहो, लेकिन अल्लाह के ऊपर है, वो चाहे तो सुन ले और चाहे तो सुनकर बेटा दे दे, और चाहे तो सुनकर बेटा न देकर बेटी दे दे, इसलिए कि वो जानता है कि तू बेटा मांग रहा है लेकिन तेरे लिए बेटा सही नहीं है। अगर मैं बेटा दूंगा तो बड़ा होकर यही बेटा तेरी जमीन और जायदाद पर कब्जा करने के लिए तेरी गर्दन भी दबा सकता है, बुढ़ापे में तुझे फरामोश भी कर सकता है। आज तुझे बेटी की जरूरत है इसलिए कि बेटी तेरे बुढ़ापे में भी काम आएगी। बीमार होगा तो तेरा पेशाब और पैखाना भी एक बार बेटी साफ कर देगी, बेटा नहीं करेगा। ये अल्लाह जानता है। मुझे बंगाल और बिहार में आते हुए 25 सालें हो गई, 25 सालें। 1999 से मैं आ रहा हूँ। मेरा सबसे पहला प्रोग्राम बेलवा में हुआ था, किशनगंज बेलवा में, शायद 1998 में। अगर उसको भी जोड़ लिया जाए तो 1 साल और बढ़ गई।
لیکن اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ جرجی صاحب اس 25 سال کی زندگی میں آپ نے بہار اور بنگال میں کیا چینجنگ دیکھی ہے، کیا تبدیلی ہوئی ہے، کیا سدھار آیا ہے، اور کوئی کہے کہ 100 میں آپ نمبر دیجئے کتنے نمبر دو گے، تو میں یہی کہوں گا 0/100۔ کل بھی آپ جس طریقے سے سنتے تھے آج بھی اسی طرح سن رہے ہو۔ کل بھی آپ کو قرآن و حدیث سننے کی عقل، تہذیب اور ادب نہیں تھا، آج بھی آپ قرآن و حدیث سننے کا کوئی ادب اور کوئی لحاظ آپ کے اندر نہیں ہے۔ یہ قرآن پڑھا جا رہا ہے، یہ حدیث پڑھی جا رہی ہے، اور قرآن و حدیث سنتے وقت صحابہ اپنے سروں پر بیٹھی ہوئی مکھی بھی نہیں اڑایا کرتے تھے۔ یہ تمہارے کلیجے ہیں، یہ تمہارے دل و گردے ہیں کہ قرآن و حدیث پڑھا جا رہا ہو اور تم شور کرو، تم ہنگامہ کرو، تمہاری آوازیں نکلیں۔ ارے ڈرو اللہ کے عذاب سے، کہیں زمین نہ پھٹ جائے اور ہم اس زمین کے اندر کہیں دھس نہ جائیں، اللہ کہیں ہمارے اوپر یہ عذاب نازل نہ کر دے۔ ڈرنا چاہیے ہمیں اللہ کے عذاب سے۔ آپ نے کسی گویے کو نہیں بلایا ہے، آپ نے کسی ڈانس کرنے والے کو نہیں بلایا ہے، یہ قرآن اور حدیث سنی جا رہی ہے۔ ہماری ہر حدیث اور ہر آیت پر ہم کہیں تالی بجاؤ، تالی بجوا سکتا ہوں، لیکن تالیاں بجانا بھی اسلام کی تعلیم کے خلاف ہے، اس لیے ہم لوگ اپنے جلسوں میں کبھی کسی کو تالی بجانے تک کی اجازت نہیں دیتے ہیں۔ یہ مشاعرہ بھی نہیں ہے کہ ایک شعر پڑھ کے واہ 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 کیا جائے۔ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ قرآن کی آیت ہم پڑھے واہ واہ کہو، نہیں، سنو غور سے، سننے کے لیے ہے، ہم لوگ سنانے کے لیے بیٹھے ہیں، آپ سننے کے لیے آئے ہو۔ تہذیب اور ادب بھی ہوتا ہے کوئی چیز، کھانا کھانے کے ادب ہوتے ہیں، پانی پینے کے ادب ہوتے ہیں، نماز پڑھنے کے کوئی آداب ہوتے ہیں، مسجد میں جانے کے کچھ آداب ہوتے ہیں، گھر میں داخل ہونے کے کچھ آداب ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے جلسہ سننے کے بھی آداب ہیں میرے بھائیوں، مت موقع دو شکایت کا۔ تو پہلی چیز ہمیں اللہ کی توحید کو مضبوطی سے پکڑنا چاہیے اور یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ اللہ ہی ہے دینے والا اور چھیننے والا۔ اگر کسی کو یہ دعا یاد نہ ہو تو یہ دعا یاد کر لو۔ ہر فرض نماز کے بعد اللہ کے نبی یہ دعا پڑھا کرتے تھے، ہر فرض نماز کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے۔ آپ بھی اس دعا کو یاد کر لو، اللہم لا مانع لما آتیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ اللہم لا مانع لما آتیت، اللہ جس سے کوئی چیز چھیننا چاہے، اللہم لا مانع لما آتیت، اللہ اگر کسی کو کوئی چیز دینا چاہے تو ساری دنیا مل کر اس سے وہ چیز چھین نہیں سکتی، ولا معطی لما منعت، اور اللہ اگر کسی کو کوئی چیز چھین لے کسی سے تو ساری دنیا مل کر اس کو وہ چیز دے نہیں سکتی، نہیں دے سکتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے، غور کرو، کسی کو دینا چاہا، فرعون نے اعلان کر دیا، فرعون نے، کیونکہ فرعون کو کسی نجومی نے، کسی کاہن نے کہہ دیا تھا تمہاری حکومت میں کوئی بچہ پیدا ہوگا اور وہ بچہ بڑا ہو کر تمہاری حکومت کو پلٹ دے گا اور ایک دن وہ تمہاری موت کا سبب بن جائے گا، لہذا کوئی بچہ پیدا ہوگا وہ تمہیں سزا دے گا، تمہیں نکال دے گا اور تمہاری جگہ پر خود بادشاہ بن جائے گا۔ تو فرعون ہنسنے لگا اور اس نجومی سے، اس کاہن سے کہنے لگا، بھوشیہ بتانے والے سے، ہماری حکومت کو گرانے کے لیے کوئی بچہ تو تب بڑا ہوگا جب میں کسی کو بڑا ہونے دوں گا، آج کے بعد جتنے بھی بچے جب بھی پیدا ہوں گے ان بچوں کو اسی وقت قتل کر دیا جائے گا۔ فرعون نے لاکھوں بچے کٹوا دیے، جو بچہ پیدا ہوتا تھا فرعون کے درباریوں کو پتا چلتا تھا، بچے کو چھینتے تھے وہ اس عورت سے اور اس کو قتل کر دیا کرتے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے مار دیے گئے جاتے تھے، قتل کر دیے جاتے تھے۔ لیکن اللہ رب العالمین نے ایک عورت کے پیٹ سے ایک ایسا بچہ پیدا کیا جو آگے چل کر موسیٰ علیہ السلام کا نام پاتا ہے۔ موسیٰ پیدا ہوئے، چھوٹے سے بچے تھے، موسیٰ کی ماں نے سوچا 2 دن 3 دن تو چھپانے میں کامیاب ہو گئی، لیکن بچہ تو بچہ ہی ہوتا ہے، وہ دودھ کے لیے کبھی روتا ہے، کبھی درد سے روتا ہے، بچے تو بچے ہوتے ہیں۔ سوچا میرے بچے کی رونے کی آواز سے کہیں ایسا نہ ہو، میرے بچے کی رونے
رونے کی آواز سے کہیں ایسا نہ ہو کہ فرعون کی پولیس کو پتا چل جائے اور وہ ہمارے بچے کو چھین کر قتل کر دے. اس نے لکڑی کا ایک صندوق بنایا. کیا ہوا بیٹا؟ نہیں بیٹھ جاؤ یا جاؤ, دو کام میں سے ایک کام کرو, کھڑے ہو کے مت دیکھو. ایک لکڑی کا صندوق بنایا. ذرا سنیے گا میرے بھائیوں, دیکھیے فرعون سب کو ختم کر رہا ہے, لیکن اللہ اگر کسی کو بچانا چاہے تو فرعون کا باپ بھی ختم نہیں کر سکا. لکڑی کا ایک صندوق بنایا عورت نے, اور اسی صندوق میں اپنے بیٹے کو, دودھ پیتے بچے کو اسی صندوق میں بند کر دیا, اور اسی بچے کو لے کر دریائے نیل کے پاس آ گئی, اور لکڑی کے صندوق میں پیک اپنے بچے کو دریا کے حوالے کر دیا. دریائے نیل کے حوالے کر دیا, یہ کہتے ہوئے کہ اللہ فرعون بچوں کو قتل کر رہا ہے اور میں اپنے بچے کو قتل ہوتے ہوئے دیکھ نہیں سکتی, اس لیے میں نے اپنی ممتا اور اپنی محبت کو تیری راہ میں دے دیا ہے, ہم نے اس کو سمندر میں ڈال دیا ہے. اے اللہ اب میں نہیں جانتی کہ میرے بچے کی حفاظت تو کیسے کرے گا. یہاں پر بھی اس نے اللہ کو پکارا, اللہ میں نہیں جانتی کہ میرے بچے کی حفاظت تو کیسے کرے گا. سمندر میں ڈال دیا اور سمندر کی موجیں اس صندوق کو آگے لے جانے لگی. ایک لہر آتی صندوق آگے بڑھ جاتا, ایک اور لہر آتی صندوق اور آگے بڑھ جاتا. ماں اس وقت تک دیکھتی رہی اس صندوق کو جب تک کہ وہ صندوق اس ماں کی آنکھ سے اوجھل نہیں ہو گیا. ذرا سوچیے, اپنے بچے کو صندوق میں بند کر کے لکڑی کے سمندر کے حوالے کرنا, اور جب کیا ہوگا تو اس عورت کے دل پر کیا بیتی ہوگی. اس ماں کے کلیجے سے پوچھو کہ کیسے چھوڑا ہوگا. چھوڑ دیا. صندوق جب تک نظر آیا دیکھتی رہی, جب غائب ہو گیا تو گھر آ گئی. پھر دعا کرتی رہی, اور اللہ کی قدرت دیکھو, صندوق بہتے بہتے فرعون کے محل کے پاس سے گزرا. فرعون کی بیوی آسیہ بالکنی میں کھڑی تھی, سمندر کے اندر بہتے ہوئے صندوق کو دیکھا لکڑی کے, تو اپنی درباریوں کو بھیج کر کہا کہ جاؤ اس صندوق کو اٹھا کے لاؤ, ہو سکتا ہے اس میں کوئی خزانہ آ رہا ہو. کیسے اللہ انتظام کراتا ہے. درباری صندوق اٹھا کر لائے. آسیہ نے جب اس صندوق کو کھولا تو کیا دیکھتی ہے, بڑا خوبصورت حسین و جمیل دودھ پیتا بچہ اس صندوق میں بند ہے. درباریوں نے خبر دی فرعون کو ایک چھوٹا سا بچہ سمندر میں بہتے ہوئے آ گیا ہے, اور آپ کی بیوی نے اس بچے کو اٹھوا لیا ہے. فرعون اپنے درباریوں سے کہتا تلوار لے کر میرے ساتھ چلو. اپنی بیوی سے کہتا اس بچے کو ہمارے حوالے کر دو. فرعون کی بیوی کہنے لگی ارے اس بچے کو مار کر تمہیں کیا ملے گا, یہ تو ہمارے پاس پلے گا, ہم اس کو کھلائیں گے پلائیں گے بڑا کریں گے, ہمارے پاس کوئی اولاد نہیں ہے, ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے یا ہم کو یہ نفع دینے کے کام آئے گا. ارے جب تم اور ہم دونوں اس کو مل کر پالیں گے تو یہ تمہارے خلاف بغاوت تو نہیں کرے گا. کیوں کرے گا, جب تم ہم دونوں اس کو مل کر پال رہے ہیں تو پھر کیوں بغاوت کرے گا. فرعون نے پھر ضد کی, آسیہ نے بھی ضد کی, لیکن بیوی کی ضد کے آگے فرعون کی نہیں چل پائی, اور اپنی بیوی کی بات مان کر کہتا ہے ٹھیک ہے کھلاؤ پلاؤ پڑا کرو, کوئی بات نہیں, چلو ہمارے گھر میں رہے گا تو ہماری نگرانی میں, اگر کچھ بدماشی کرے گا تو ہم بڑا ہونے کے بعد بھی گردن مار سکتے ہیں اس کی. بس یہیں سے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہوتی ہے, اور پھر اللہ نے کسی طریقے سے انتظام کیا. موسیٰ علیہ السلام کسی کا دودھ نہیں پیتے تھے. پھر پتا چلا کسی طریقے سے پھر اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو وہاں تک پہنچا دیا, نوکرانی بن کے آتی ہے, اور پھر اس نے کہا لاؤ ہم دکھاتے ہیں شاید ہو سکتا ہے میرا دودھ پی لے. اور جیسے ہی موسیٰ کی ماں نے اپنے دودھ سے لگایا, بچہ دودھ پینے لگا, تو فرعون کی بیوی نے دودھ پلانے کے لیے اسی عورت کو منتخب کر دیا. اس کو بھی نہیں معلوم کہ یہ فرعون اس بچے کی ماں ہے. ماں جانتی ہے یہ میرا ہی بیٹا ہے, کیونکہ وہ تو پہچانتی تھی. اب دودھ بھی پلانے لگی لیکن یہ نہیں بتاتی تھی کہ یہ میرا بیٹا ہے. فرعون اسی گھر میں پل پل
پوس کر بڑے ہو گئے اور پھر آگے چل کر پورا واقعہ نہیں بتانا چاہتا. یہی فرعون کے لیے مصیبت بھی بن گئے. اللہ نے نبوت سے نوازا اور پھر دریائے نیل کو پار کرنے لگے تو سمندر میں لاٹھی ماری, سمندر دو حصوں میں بٹ گیا. موسیٰ اور موسیٰ کے ساتھی نکل گئے. فرعون نے سوچا راستہ بن گیا, ہم بھی نکلے اور موسیٰ کو اور ان کی قوم کو پکڑے. اور جیسے ہی فرعون اور اس کے ساتھی سمندر میں بیچوں بیچ میں پہنچتے ہیں, اللہ نے حکم دیا ہے سمندر دونوں طرف سے مل جا. سمندر کے دونوں کنارے مل جاتے ہیں. فرعون اور اس کے پورا لشکر پورا کا پورا غرق ہو جاتا ہے, ڈوب جاتا ہے سمندر کے اندر. میرے بھائیوں, موسیٰ علیہ السلام ہی اس کی موت کا سبب بنے اور پھر بعد میں وہی موسیٰ علیہ السلام وہاں کے حکمراں بنے. اب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ساری دنیا علاقے کے بچوں کو قتل کر رہا تھا فرعون, ایک بھی بچے کو زندہ نہیں رہنے دیں گے, لیکن اللہ نے موسیٰ کو بچایا. تو میں کہنا یہ چاہتا تھا, اللہ اگر کسی کو کوئی چیز دینا چاہے تو ساری دنیا چھین نہیں سکتی, اور جس سے چھین لے ساری دنیا مل کے اس کو دے نہیں سکتی. تو میرے بھائیوں, توحید پر اتنا ہی کافی ہے. قول لا الہ الا اللہ, یہ سب سے افضل ایمان ہے. لا الہ الا اللہ کہنا, اس کے تقاضے کو پورا کرنا. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا وزن اتنا زیادہ ہے کہ اگر لا الہ الا اللہ کو ترازو کے پلڑے پر رکھ دیا جائے اور پوری دنیا, پوری کائنات, ساتوں زمین اور ساتوں آسمان ترازو کے دوسرے پلڑے پر رکھ دیے جائیں اور پھر ترازو اٹھائی جائے تو لا الہ الا اللہ کا پلڑا جھک جائے گا اور ساری دنیا کا پلڑا اٹھ جائے گا. اس لیے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے میرے بھائیوں, لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہو. اس کلمے کو پڑھ کر اپنے نامہ اعمال میں اضافہ کرتے ہیں. آؤ دوسری چیز, فافضلها قول لا الہ الا اللہ. پہلی چیز لا الہ الا اللہ کہنا. دوسری چیز کیا ہے؟ ایمان کا ایک حصہ اماطۃ الاذى عن الطریق, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا. راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے. راستے میں کوئی کنکر پڑا ہے ہٹا دو, راستے میں کیلے کا چھلکا پڑا ہے ہٹا دو, راستے میں کوئی پتھر پڑا ہے تو اس کو ہٹا دو, راستے میں کوئی بھی ایسی چیز پڑی ہے جو چلنے پھرنے والوں کو تکلیف دے سکتی ہے ہٹا دو. بائک سے جا رہے ہو, بڑا پتھر راستے میں دیکھا, بائک روک دو, پتھر کو ہٹا دو. کیلے کا چھلکا پڑا ہوا ہے, بائک روک دو, فور ویلر روک دو, کیلے کے چھلکے کو ہٹا دو, کیونکہ تم تو گزر جاؤ گے. ہو سکتا ہے اس پتھر سے کوئی بڑھیا ٹکرا جائے, کوئی بوڑھا ٹکرا جائے, کوئی بچہ کیلے کے چھلکے پر پیر رکھ کے پھسل جائے, اس کا دانت بھی ٹوٹ سکتا ہے, اس کے گھٹنے پہ بھی چوٹ لگ سکتی ہے, اس کی ہڈی بھی ٹوٹ سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا بھی ایمان کا ایک حصہ ہے. لوگوں کو تکلیف نہیں دے سکتے ہو آپ. رمضان کے مہینے میں مائک پکڑ لینا, بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا, ہمیں نہیں معلوم آپ کے علاقے میں کیا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے. سحری کے ٹائم پہ اٹھاتے مائک پکڑ کے, روزدار بھائیوں اٹھو, سحری کر کیجئے, اس وقت 4 بج چکے ہیں, اس وقت 4:15 بج چکے ہیں. پھر اس میں نعت پڑھیں گے, نظم پڑھیں گے, حمد پڑھیں گے, اور پتہ نہیں کیا کیا اس میں پڑھنا شروع کر کے لاؤڈ اسپیکر سے پورے محلے کو جگا دیتے ہیں. میرے بھائیوں, یہ بھی لوگوں کو تکلیف دینا ہے. آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا ثواب کا کام ہم روزے کے لیے اٹھا رہے ہیں تو معاف کیجئے گا, یہ ثواب کا کام نہیں ہے. کیونکہ روزہ جس کو رکھنا ہے وہ تو الارم لگا کے سوئے گا, وہ کسی بھی طریقے سے سوئے گا اور پھر اٹھے گا, اس کو تو اٹھنا ہے. لیکن معاف کیجئے گا, آپ اس شور و ہنگامے سے ان لوگوں کو بھی پریشان کر رہے ہیں جن کے اوپر روزہ فرض نہیں ہے. مثلا بہت بوڑھا ہو چکا ہے کوئی آدمی, اور روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رہی اس کے اندر, اس کو اب نیند بھی نہیں آتی ہے جلدی سے, ڈاکٹر نے کوئی دوا دی, اب وہ ڈپران 5 mg کی یا 10 mg کی کھا کے سو رہا ہے, ڈاکٹر کی لکھی ہوئی دوا کھا کے وہ سو رہا ہے, اور آپ نے 2 بجے 3 بجے مائک پکڑ کے اس بوڑھے آدمی کی نیند میں ڈسٹرب کر دیا, جبکہ اس بوڑھے آدمی کو اللہ نے رخصت دی ہے کہ اب تو روزہ چھوڑ دے, اب اپنے روزے کے بدلے میں فقیر کو کھانا کھلاتا چلا جا, بس تیرے اوپر سے روزہ اٹھا لیا گیا. آپ اس بوڑھے کی نیند میں ڈسٹرب کر رہے ہیں. آپ
उन औरतों की नींद में डिस्टर्ब कर रहे हैं जिनके पेट में बच्चा है, और जो बेचारी हमल की वजह से रोजा उनकी ऊपर से रुखसत है वो बाद में पूरा करेंगी, लेकिन उस वक्त नहीं पूरा करेंगी क्योंकि उनके बच्चे की जान के जाने का खतरा है। आप उन औरतों को भी डिस्टर्ब कर रहे हैं। जो औरतें अपने बच्चों को दूध पिलाती है उनकी ऊपर से भी रोजे की रुखसत है, वो बाद में रोजा रखेंगी। तो मेरे प्यारे साथियों, गौर करो, जिनको शरीयत ने रोजा न रखने की छूट दी है तुम उनको भी जगा रहे हो, परेशान कर रहे हो। ये तकलीफ देना है इंसानियत को, ये भी इमाततुल अज़ान तरीक में शामिल है। या इसी तरीके से आप आगे खड़े हो गए और पीछे वालों के लिए आप परेशानी का सबब बन जाएं, या मोबाइल आप इतना ऊंचा करके हमारी वीडियो बनाएं कि आपकी पीछे लोगों को देखने में तकलीफ हो, तो ये सारी चीजें तकलीफ देने के जुमरे में आती है, इमाततुल अज़ान तरीक में आती है। आप किसी को भी तकलीफ देने के हकदार नहीं है, आप तकलीफ नहीं दे सकते। अगर आपकी जात से किसी को तकलीफ पहुंच रही है तो हम अपने इस्लाम का और ईमान का जायजा लें कि हम मुसलमान है या नहीं, हम मोमिन है या नहीं। अरे मुसलमान तो उसको कहते हैं, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी। मुसलमान तो उसको कहते हैं कि जिसकी जबान से और जिसके हाथ से दूसरे मुसलमानों को तकलीफ ना पहुंचे। ये तो मुस्लिम की तारीफ है कि दूसरे को तकलीफ ना पहुंचे। हम दूसरों को तकलीफ दे रहे हैं, हमें सोचना चाहिए। मेरे भाइयों, आज इंसानियत पर कितना जुल्म होता है, कितने हॉस्पिटल आपको ऐसे मिलेंगे, जाकर जायजा लीजिए। हमारे लखनऊ में तो बहुत ऐसे हॉस्पिटल हैं। एक आदमी बेचारा गरीब है, अपनी माँ का, बाप का या बेटे का इलाज करा रहा है, और लास्ट में जब बचने का कोई चांस नहीं रहा तो डॉक्टर ने कह दिया वेंटिलेटर पे रखना पड़ेगा। वेंटिलेटर पे रखा गया, दूसरे दिन उसका इंतकाल हो गया, लेकिन फिर भी डॉक्टर उसको वेंटिलेटर पे रखे हैं। डॉक्टर जानते हैं कि ये मर गया, लेकिन दूसरे दिन भी वेंटिलेटर, तीसरे दिन भी वेंटिलेटर, 4 दिन और 5 दिन तक उसकी बॉडी को वेंटिलेटर पर रखे रहते हैं, और हर दिन का 50,000 रुपए के हिसाब से 5 दिन का 2.5 लाख रुपए का बिल उस गरीब इंसान को पकड़ा देते हैं। जानते हैं कि ये मर चुका है पहले, फिर भी चूंकि वेंटिलेटर पर चूंकि हवा आती रहती है इसलिए वो ऐसे ऐसे करता रहता है। मरीज का जिम्मेदार ये समझता है अभी सांस चल रही है, हालांकि वो वेंटिलेटर पे मर चुका होता है, और डॉक्टर इसको अच्छी तरह जान जाते हैं कि मर चुका है, लेकिन फिर भी उसको रखते हैं ताकि बिल बढ़ता रहे और हम बैलेंस बढ़ाते रहे। 2 लाख और 2.5 लाख का बिल दे देते हैं। इससे गिरी हुई इंसानियत और क्या हो सकती है, इससे गिरा हुआ धंधा और क्या हो सकता है। मेरे भाइयों, कि इंसानियत इस हद तक गिर जाएगी कि एक मरीज के मरने के बाद भी उसको 3-4 दिन डेड बॉडी को उसको वेंटिलेटर पे रखा जाए, लोगों को धोखा दिया जाए। इसीलिए इस्लाम ने ऐसे धोखा देने वालों के सिलसिले में कहा मन गश्शा फलैसा मिन्ना। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं। हम में से नहीं का मतलब समझते हो, मुसलमान नहीं। धोखा देने वाला हम में से नहीं, यानी मुसलमान नहीं। ये क्या है? जर्जी साहब की मोबाइल की दुकान है, रिपेयर करते हैं। अच्छा है, ठीक है। एक कस्टमर आया बेचारा, मौलाना जर्जी साहब देखिए मोबाइल, हाँ ठीक है, इसमें ये कमी है, हाँ ये पार्ट्स बदला जाएगा, हाँ 1500 रुपए का खर्चा आएगा, ठीक है। पार्ट्स तो ओरिजिनल डालेंगे ना, हाँ ओरिजिनल डालेंगे, ठीक है। अब आप अंदर तो कोई घुस के नहीं ना देख रहा है, आपने उसमें 200 रुपए वाला पार्ट्स डाल दिया है जो ओरिजिनल नहीं है, और आप जानते हैं कि ये चलेगा, और आपने ओरिजिनल कहकर उसको आपने 200 रुपए का डुप्लीकेट आपने उसके अंदर पार्ट डाल दिया, और जब कस्टमर लेने आया आपने उसको दे के 1500 रुपए ले लिए। ये भी धोखा है कस्टमर के साथ, और आप भी उसी जुमरे में शामिल है कि मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं। इसी तरीके से जर्जी साहब काबिल हैं, होशियार हैं, सरकारी वैकेंसी निकली हुई है, और मेरे नंबर के मुताबिक मुझे हक है कि मेरा नंबर आ जाएगा, मुझे नंबर के मुताबिक हमको मिलनी चाहिए नौकरी। लेकिन दूसरे आदमी ने 25 लाख रुपए की रिश्वत देकर जर्जी साहब का नाम कटाकर वहां नौकरी पा ली। जिसने रिश्वत देकर नौकरी पाई वो
اور جس نے رشوت لے کر حقدار کا حق مار کر کسی غیر حق کو نوکری دے دی اور سرکاری سروس دے دی، میرے پیارے ساتھیوں یہ بھی انسانیت پر ظلم ہے، حقدار کا حق مارنا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا راشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت لینے والا بھی اور رشوت دینے والا دونوں جہنم کے اندر جائیں گے، کیونکہ دونوں نے انسانیت پر ظلم کیا۔ یہاں ہندو مسلمان کی قید نہیں ہے، اگر کسی ہندو کا بھی نمبر آ رہا ہے قابل ہے تو آپ اس کو نوکری دیجئے، اس کا حق ہے، آپ کسی کا حق نہیں مار سکتے۔ آپ کو نوکری اس لیے مل جائے کہ آپ مسلمان ہیں، نہیں، آپ کو قابلیت کی بنیاد پر نوکری حاصل کرنا چاہیے اور دوسرے آدمی کو قابلیت کی بنیاد پر ہی نوکری دینی چاہیے، چاہے وہ کسی مذہب سے ریلیٹڈ ہو، چاہے وہ کسی مسلک کا ہو، چاہے وہ کسی بھی مکتب فکر کا ہو۔ انسانیت یہ کہتی ہے